अस्सलाम अलैकुम दोस्तों भाइयों, कैसे हो? खैरियत है? ठीक है? खुश हैं आप? अल्लाह ताला आपको खुश रखे। सियासी गर्मा गर्मी में बड़ी जो है ना वो तेज़ी आ गई है। मैं आपको बताऊं, कल सिर्फ कानूनी टीवी चैनल ने ये ऐलान किया था कि हुकूमत मीनार पाकिस्तान में पानी छोड़ना चाहती है। ये सिर्फ और सिर्फ कानूनी टीवी ने किया था, और सिर्फ कानूनी टीवी ने मरीम नवाज़ को मशवरा दिया था कि आप ज़ाती तौर पे लाहौर में ख़िताब ना करें और मेन जलसे से ख़िताब करें ताकि अट्रैक्शन और लोगों की जो है ना कसीर तादाद उधर आए। तो मरीम नवाज़ साहबा ने भी कल ज़िक्र किया कि मुझे जी लोगों ने मशवरा दिया कि मैं ख़िताब ना करूं, लेकिन मैं अपने भाइयों से ख़िताब करूंगी, और ये मेरा प्यार है और ये मेरा मोहब्बत है, और मुझे उम्मीद है कि ये सारे दोस्त अब इसी तरह आएंगे। ठीक है। तो कल जो मैंने आपको ख़बर सुनाई थी कि ये गवर्नमेंट की पॉलिसी है कि वो पानी वगैरह छोड़ना चाहते हैं, तो ये हमें ख़बर लीक हुई थी, तो हमने कहा है, और उसका ये फ़ायदा हुआ कि आज गवर्नमेंट जो है ना फिरदौस आशिक अवान ने कहा है कि नहीं जी नहीं, ये ख़बर झूठी है, हम पानी नहीं छोड़ रहे हम पानी नहीं छोड़ रहे हैं। और अगर बिजली भी गई तो ये हमारे ज़िम्मे लगाएंगे कि जी ये देखें जी बिजली भी इसी वजह से गई है कि यहाँ पीडीएम का जलसा हो रहा है, मरियम का जलसा हो रहा है, फजल रहमान का जलसा हो रहा है, बिलावल भुट्टो साहब का जलसा हो रहा है। तो लेकिन हमें जो चीज़ ख़बर मिलती है हम फ़ौरन शेयर करते हैं और फिर वो डिफेंडेंट हो जाते हैं। ये कल ख़बर मैंने ही ये चलाई थी, और जिसका आज जवाब जो है वो मासी फिरदौस आशिक अवान, मासी खाली कमा या मासी मुसीबती कमा, चलो मासी ने ये कहा कि नहीं जी नहीं, असी तो जरा ना कोई पानी नहीं छाड़ रहा है लेकिन देखें बर वक्त ख़बर पकड़ी गई ना मेरी, बर वक्त ख़बर से फ़ायदा हो गया कि उन्होंने हुकूमत ने तरदीद कर दी और लोगों को पता चल गया। वरना ये ना होता कि वो एक दिन पहले जो है ना वो 12 तारीख को सुबह आते तो पानी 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 पानी। अभी भी इनकी किसी बात का एतबार न करें। इमरान नियाज़ी को कितनी शर्मिंदगी हो रही है कि सारे उसको लान तान कर रहे हैं, और लान तान मैं तो ज़रा खुले दिल से कर नहीं सकता कि जो कहता है इमरान नियाज़ी कि मैंने कुर्सियों वालों पे पर्चा कराने हैं, मैंने साउंड सिस्टम वालों पे पर्चा करवाना है, मैंने म्यूज़िक वालों पे पर्चा करवाना है। ओए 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 कित्थों केड़े बाग दी मूली साढ़े पल्ले पै गई है, केड़े बाग दी मूली कित्थों आया है, कित्थों खिलाड़ी आ गया अनाड़ी जिन्हों कोई पता नहीं। और कल जो मरीम नवाज़ साहबा ने शदरा में ख़िताब किया 47 आदमियों के ख़िलाफ़ FIR की, और नियाज़ी साहब ये FIR हैं, तो जो मैंने पहले कहा था कि इन FIR से काम तेज़ हो रहा है। आप देख लेना, टेंटों वालों की लिस्ट लग गई है, उन्होंने कहा जी कि साढ़े ते पर्चा हो जाए, तुसी कुर्सियाँ साढ़े को लवाओ। ये मैं आपको बिल्कुल सही बात कह रहा हूँ। म्यूज़िक वाले कह रहे हैं जी कि बिल्कुल तुसी साढ़े को म्यूज़िक लवाओ, कोई पर्चे की परवाह नहीं हैगी। तुम नियाज़ी बुज़दिल आदमी, तुम ये समझते हो कि सारी दुनिया बुज़दिल है और 10-10 फुट की दीवारें फांद के बहनों को अकेला छोड़ के तुम भाग गए थे? हर कोई इसी तरह है। कोई गरीब है लेकिन उसके अंदर गैरत है, गैरत। जो भी गरीब है ना उसके अंदर गैरत ज़रूर है। और तुमने कहा था कि मेरे अंदर चुल्लू बराबर भी गैरत हुई तो मुझे चंद बंदे भी कहेंगे तो मैं इस्तीफ़ा दे के चला जाऊँगा। अब लगता है 22 करोड़ ये और कश्मीर के और पूरी मुस्लिम उम्मा भी इकट्ठी हो जाए ना तो तू कुर्सी छोड़ने वाला नहीं, क्योंकि कुर्सी तूने मेरिट पे तो नहीं ली, मेरिट पे तो नहीं ली तूने कुर्सी कि तू उसको छोड़ दे। तो बात ये इमरान पे मुझे गुस्सा आ गया है। बात असल में मैं कोई और करना चाह रहा था। बात ये करना चाह रहा था कि पीडीएम के जलसे में ताज़ा तरीन जो ख़बर मिली है ना वो आपके साथ शेयर करना है, थोड़ा मैं कूल हो जाऊँ। ओके, बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम चलो जी मैं कूल हो गया हूँ। ठीक है, एक तो बिस्मिल्लाह पढ़ी है ना, उससे पहले मुझे पढ़ना चाहिए था आऊज़ु बिल्लाहि मिनश शैतानिर रजीम। चलो जी इमरान भाग गया, नाउ आई एम कूल। ठीक है,
تو یہ پی ڈی ایم کا جلسے کی تھوڑی دیر تک بھی پریس کانفرنس ہوگی، لیکن نواز شریف صاحب نے جو تقریر کی ہے نا وہ فی الحال خفیہ ہے، وہ ویڈیو منظر عام پہ نہیں آئی، لیکن ہم آپ کو اندر کی بات بتاتے ہیں کہ انہوں نے کہا ہے اپنی جماعت کے حوالے سے، پہلے کہا ہے کہ میری یہ تجویز ہے کہ مسلم لیگ نون جو ہے سارے استعفے مولانا فضل الرحمان صاحب کے پاس اکٹھے جمع کرا دے، اور مولانا فضل الرحمان صاحب جو ہے وہ اس کو جو ہے نا وہ اسمبلی کے پاس اسپیکر کے پاس جمع کرائیں گے، ٹھیک ہے۔ اور انہوں نے کہا جی مجھے مولانا فضل الرحمان پہ 100% یقین ہے کہ وہ بہترین طریقے سے اس چیز کو انجام دیں گے۔ اب جو بول اور ایئر وائف میڈیا ہے وہ یہ کہیں گے دیکھیں جی نواز شریف نے اپنی پارٹی پہ اعتبار نہیں کیا، یہ نہیں کیا، وہ نہیں، یہ نہیں بات۔ مولانا فضل الرحمان صاحب جو ہے نا مین آدمی ہے، پی ڈی ایم کے چیئرمین ہیں، انہوں نے سب کو کہا ہے کہ سب ان کے پاس کرائیں، وہ پی ڈی ایم کے چیئرمین ہیں یار، یہ اعتبار والی بات نہیں ہے۔ تو اصولی طور پہ سب نے اس کے اوپر اتفاق کر لیا ہے، لیکن ابھی آصف زرداری صاحب کی جو ہے نا وہ تقریر باقی ہے، اس کے بعد کچھ ہوگا۔ یہ آپ کو بالکل اپ ڈیٹ کر رہا ہوں تازہ ترین، کہ جس میں یہ بات کہی گئی ہے۔ تو اس کے اوپر اصولی طور پہ ساری جماعتوں نے اتحاد کر لیا ہے، اور اس کی مین وجہ یہی ہے کہ جو مولانا فضل الرحمان ہے وہ پی ڈی ایم کے سربراہ ہیں، پی ڈی ایم کے چیئرمین ہیں، اس لیے انہوں نے کہا جی کہ سارے استعفے ان کے ہاتھ پہ رکھو، اور انہوں نے کہا جی کہ مجھے 100% یقین ہے کہ مولانا فضل الرحمان صاحب کسی قسم کا دھوکہ نہیں کریں گے۔ ایک تو یہ اہم خبر آپ تک پہنچانی تھی۔ دوسری اہم خبر دوستو یہ ہے کہ اسٹیبلشمنٹ کے حوالے سے خبریں لیک ہو رہی ہیں کہ وہ مولانا فضل الرحمان صاحب سے ملاقات کرنا چاہتے ہیں، لیکن مولانا فضل الرحمان صاحب ابھی بالکل انکاری ہیں۔ انہوں نے کہا جی ہم ابھی کوئی کسی قسم کی ملاقات نہیں کرتے۔ اس کی وجہ یہ ہے کہ آپ کو پتہ ہے کہ اسٹیبلشمنٹ کی جو مٹی پلیت ہو رہی ہے تھرو عمران نیازی، عمران کو کوئی گالیاں دے رہا ہے کہ تابع دار ہے، تو وہ کس کا تابع دار ہے؟ کسی کا تابع دار بھی ہے نا، تابع دار اپنے آپ کا تو نہیں ہے نا، یا میرا اور مریم کا تو نہیں ہے، وہ کسی کا تابع دار بھی ہے۔ تو جس کا تابع دار ہے اب وہ پریشان ہے کہ یار یہ کیا ہو رہا ہے، اور دن بدن جو ہے یہ چیزیں کھل کے سامنے آ رہی ہیں، اور اس میں جو ہے وہ یہ بھی آپ کو میں نے بالکل تازہ ترین بتائی ہے کہ اسٹیبلشمنٹ مولانا فضل الرحمان کو ڈھونڈ رہی ہے اور کہہ رہی ہے کہ آپ ہمارے ساتھ ایک میٹنگ کریں، ٹھیک ہے جی۔ اور لیکن مولانا صاحب نے کہا جی کہ فی الحال میرے نال گل نہ کرو، اور وچوں عمران تو ہٹ گیا نا، مریم نواز نے پہلے دن نہیں کیا، اوے تو وچوں ہٹ نا، اے یار کتنی بےزتی ہے اس بات میں، اور تو وچوں ہٹ نا یار، او مائی گاڈ۔ تو یہ ابھی آپ کو مزید اپڈیٹ کرتے ہیں، یہ امید ہے کہ کوئی 7 بجے کے بعد آپ کو ہم مزید پی ڈی ایم کے جو فیصلے ہو رہے ہیں، بڑے اہم فیصلے ہو رہے ہیں۔ فیصلے کیا ہو رہے ہیں؟ فیصلے یہی ہیں یار، جو آپ نے مریم نواز کی تقریر سن لی ہے نا کہ آر یا پار، انشاءاللہ پار ہی ہونا ہے، اسی پار ہونا ہے، آر بھی ساڑھے حق چے تے پار بھی ساڑھے حق چے، ٹھیک ہے۔ تو اس حوالے سے جو ہے نا یہ اب ماحول بہت گرم ہو چکا ہے، اور کچھ بھی ہو سکتا ہے۔ عمران نیازی کو میں نے آپ کو پہلے صبح والی ویڈیو میں بتایا کہ وہ رات کو نہیں سویا، میں تو نہیں نہ سویا خوشی سے کہ مریم نواز نے وہ منجی ٹھوکی سی، تے عمران نہیں سویا کہ یار ہن میں نساں گا کتھے، تے کنوں نال زلفی بخاری نو نال لے کے نساں، یا منصف امان نے جیڑی پیشن گوئی کیتی ہے کہ مراد سعید موٹر سائیکل تے بیٹھ کے نسے۔ او سر جی قانونی ٹی وی جو ہے نا اس وقت ان کو بہت چبھ رہا ہے، ایک ایف آئی آر ادھر بھی پھینکنا چاہتے ہیں، پھینکو ایف آئی آریں جو ہے نا، جھوٹی ایف آئی آریں، تمہارے نیب جھوٹی، تمہاری ایف آئی اے جھوٹی، تمہارا اینٹی کرپشن جھوٹا، تمہاری یہ 47 ایف آئی آریں یہ جھوٹی ہیں۔ اوے نیازی تجھے نہیں پتہ یار، قسم خدا کی تجھے نہیں پتہ کہ یہ ان ایف آئی آروں سے، میں نے بتایا ڈرنے والا ہوتا تو سعد رفیق آج پی ٹی آئی کا ممبر ہوتا، آسن اقبال پی ٹی آئی کا ممبر ہوتا، یہ رانا ثناءاللہ پی ٹی آئی کا ممبر ہوتا۔ تجھے اتنا بھی ابھی نہیں احساس ہوا کہ یار یہ میں غلط کر رہا ہوں؟ کریں ایف آئی آریں،
روز کر رہے ہیں. کتنے شرم کی بات ہے. یہ FIR ہی تیرے گلے پڑیں گی انشاءاللہ. کہہ دی ہے مسلم لیگ نون والوں نے کہ جتنے یہ ظلم کر رہے ہیں, جتنی جیلوں میں تکلیفیں پہنچا رہے ہیں, یہ سمجھ لو اپنے لیے یہ ساری چیزیں تیار کر رہے ہیں. تو یہ 2 چیزیں اپڈیٹ تھیں جو میں نے آپ کو بتا دیں. نیازی کا نام آتے ہی پارا ہائی ہو جاتا ہے. اب میں کیا کروں, میں نے تو اعوذ باللہ بھی پڑھا تھا لیکن وہ آ جاتا ہے. ٹھیک ہے, تو انشاءاللہ تعالی اگلی ویڈیو تک آپ سے بات کرتے ہیں. اللہ حافظ, خدا حافظ.